کائنات کے طالب علم کہتے ہیں کہ اگر کسی ملک کو دیکھنا ہو کہ اس وہ کتنا امیر ہے، خدا کا کتنا کرم ہے اس ملک پر، تو یہ پوچھیں کہ کیا اس ملک کے پاس سمندر ہے؟ پاکستان کے پاس سمندر ہے؟ پھر وہ کہتے ہیں یہ دیکھیں اس کے پاس پہاڑ ہیں، دنیا کی 8 خوبصورت ترین اور بلند ترین چوٹیوں میں سے 6 پاکستان کے پاس ہیں۔ پھر کہتے ہیں کیا اس کے پاس ریگستان ہے؟ ہمارے پاس تھر کا ریگستان ہے، چولستان کا ریگستان ہے۔ پھر پوچھتے ہیں کہ کیا اس کے پاس میدان بھی ہے؟ پاکستان کا 40% رقبہ میدانی ہے، گویا دینے والے نے اپنی فیاضیوں میں ہمارے لیے کمی نہیں کی۔ پانی یہاں آ کے مرا کہ ہم اچھے وارث ثابت نہ ہو سکے، ہمیں کوئی جینیس لیڈر نہیں ملا۔ آج لوگ 2 سڑکیں بنا کے، 4 پل بنا کے، 2 تالاب بنا کے اور بڑے فخر سے اخبارات میں تصویریں چھپواتے ہیں اور بڑے بڑے بیانات دیتے ہیں۔ میں آپ سے گواہی سے پوچھتا ہوں کہ میرے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ میں، مکہ میں کتنے پل بنائے تھے؟ کتنی سڑکیں بنائی تھی؟ کوئی پل نہیں بنایا، کوئی سڑک نہیں بنائی۔ کیا بنایا؟ قوم بنائی۔ جب قوم بن جاتی ہے، پل خود بن جاتے ہیں، سڑکیں خود بن جاتی ہیں۔